बड़ी मेहरबानी ही यही अल्लाह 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 चमले आए नबी दी गुलामी दिती खलकस्ता मामी दिती नबी दी गुलामी दिती खलकस्ता मामी दिती तेरी बड़ी शान मौला आकावत इस्लामी दिती अतीक दिती सोनी तहकीक दिती क्यों ना मैं खुश होवा सुनी तहरीक दिती राजी हो या बस करा ورفعناه مكانا عليا ادریس علیہ السلام اج بھی اونچا بیٹھا ہے سبحان اللہ تے ہن او نا ور جمائی بھی لے لے تے نال سبحان اللہ یا اپنے سوار ہو بیٹھی سبحان اللہ سبحان اللہ پیچھے بندے موبائل نال کھیل رہے ہونن میں انہاں نو پھڑ لینا تو سامنے بیٹھا ہے मैंने आखन लगे मौलवी तू मौलवी कोई कियामत है मैंने कियामत नहीं है नबी का नौकर जमाना भर के मैं टुर के दिता है दाता कौन है मवाली कौन है कौन रावजी ते कौन नजदी पंतन दे दर दर सवाली कौन है जाफर मैदा तजर्बा कारा मैं दूर कर ताड़ लेना हरामी कौन है हलाली कौन है आको सुभान अल्लाह تپے بیٹھے ہو اللہ کرے جڑے تلوے بیٹھے ہو نا وہ تپے بیٹھے ہو پھر مزہ ہے نا او ہے ورفانا ہو مکان تہاڈے بچے جی نے بڑا سفر تسا کیتا ہے اے دیکھ لو اے نقلی نہیں اے وجہ کیا ہے اے بیچارہ بیٹھا رہے کسی طریقے نال بندے ڈھلے ہوں تے میں مولوی نو پیسے دیواں میری وجہ کیا ہے بے بہا سن رزق مل دے نبی علی دے قدم دے تلے بے بہا سکو رزق مل دے نبی علی دے قدم دے تلے سونے ساڈا نصیب لکھیا ہے لوہ کرسی قلم دے تلے دینا چین آسی باغ جنت ارم دے تلے سننی نو جے کر سکون ملنا ہے نبی دے سونے حرم دے تلے بڑا وہ بھی پڑھ دینا اچھا پیسے تو بغیر یعنی ممبر سے بھی ہوں کام نہیں ہوتا چل میں پڑھ لینا یہ بھائی بھی آدھا پڑھ دے بل ناراض ہی نہ ہو جاوے میں پڑھتا پیا کیڑا جی کرو کرو فرمائشا کرو کوئی مطلب نہیں تقریر لے جا لے چنگا لگدا نہیں تینوں علی دا نا بندے رب دے رولا تو پایا نہ کر پرہیز کر رب دا نبی ونڈا ہوندا ہے تو دشمن دی روٹی تو کھایا نہ کر بیت اللہ انہوں چوم کے حاجی سجایا نہ کر بیدری نارا لا کے تو چڑھ جان نہیں ہوئے اپنے آپ کو پنوایا نہ کر جے کر چاہیے ہے تینوں اللہ دا گھر میرے مولا دا نارا بھی لا لیا کر آخر مٹی نے مٹی دے وچ جانا کچھ غیرت دی گولی بھی کھا تاریخی محفل بناؤ میرے بچوں تم خود نہیں آئے تمہیں کسی نے بھیجا ہے برفانہ لاکھ بھاوے مہمانہ نے گرامی بیٹھے ہو بھاوے جتنا بیٹھے خود نہیں بڑا تکھا دور ہے بھائی اس دور دے بارے وچ میرے آقا فرمایا جڑا میرا امتی پیراں تو لا کے سر تک امتی ہوئے گا وہ ہاتھ تے جویں بندہ انگارا لے کے تنگ ہوندا ہے وہ ایویں تنگ ہوئے گا داڑھی رکھے گا تو پھر اعتراض امامہ پاوے گا تو پھر اعتراض محفل سبحان اللہ آکھے گا پھر اعتراض محفل جائے گا تو گیا ہوں تیرا کیا کام ہے پھر اعتراض اے وہ دور ہے
اتھے ہر کوئی آپ نہیں آندا، وہ بلاتے ہیں۔ یقین فرماؤ جی میں پانو شوق چایا ہے چھٹی سالانہ محفل کرا رہے ہو، مغلیہ خاندان کا شہزادہ انہوں بھی ایک دن شوق ہو گیا بھائی جان کے بھائی میں محفل کرا ہوں، انہیں محل وچ کلین وچ وا دیتے، مولوی صاحب بلا لے جلسہ شروع تے وزیر نو آدھے باہر کھڑو، ہر بندے نو نہیں آمن دینا، صرف وزیر آوے مشیر آوے میرا یار آوے، دہلی دے کنارے تے ایک مائی آندی ہے کچی آبادی، پھر کچی آبادی میں زیادہ ملا دوں، قرآن کی قسم ہے وہ مائی بیٹھی انہوں پتا لگ گیا، انہیں اپنی 8 سال کی بچی نے آ چل وہاں کہ ملاد ہوتا پیا شہزادہ کروینا پیا، اور جی ماں بیٹیاں ٹور آئی دروازے پہ آئی چوکیدار بڑے طریقے انہوں نے بھریا، وہاں کہ نہیں میں آقا دا ذکر سن، انہوں نے کہ نہیں اسی نہیں جان، اگر آقا دا ذکر سننا تو سائی میں نہیں جان دے، اور جناب چوکیدار تکے ہیں انہوں نے دھکا دیتا، وہ جڑی بوڑھی مائی ہوئی بھائی جان ڈگ پائی جلے ڈگی نہ تو وہ سر لگا زمین پہ، وہ 8 سال کی بچی آئی انہیں سر چا کے ماں دا جھولی وچ رکھیا، فرمایا اما اٹھ چل، یہ مطلب ہے امیر لوگ ہی نبی دا ذکر سنن، اساں غریباں دا سنن تے بھی حق نہیں، مارو کہہ دیا رونا میری بچی، یہ تو شہزادے نو کوئی سمجھایا نہیں ورنہ دروازے کھولیا، حضرت بلال نو میرا آقا سامنے بٹھا کے اپنے ہتھا نال روٹی بھن کے کھویندا ہا، ماں وی روے 240 دس دے والے ہو، بیٹی بھی روے روندیاں روندیاں گھر آ گئیاں، ماں نے کیا چاہوں تے ملاد نہیں سنیا، جڑا صندوق تے چٹی چادر پئی ہے نا چوک وہ چوک کے آ گئیوں کہ اتھے وچھا وچھا کے ماں بھی بہ گئی بیٹی بھی بہ گئی، بیٹی کو دی رو نا جڑا مینوں ملاد آندا ہے میں وہ تے نہیں سن لینی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جڑا میں پڑھیا ہے وہ اے ہے ماں ملاد شروع کیتا جتھے نبی دا نام آویا بچی رو پوندی ہے، جلے بچی رویا ول ماں رو پوندی ہے، ماں ملاد پڑھتی بیٹھی ہے جڑا کو جاندا ہے بیٹی سنتی بیٹھی ہے، رات دا ٹائم ہویا تہجد دا اچانک انہاں دے دروازے دے باہر ایک زوردار چیخ نکلی ہے، او غریبو نبی دے دیوانو تہاڈے وچوں مل والا کوئی نہیں، فیکٹری والا کوئی نہیں، نبی دے نوکر بیٹھے ہو، انہیں آکھیا بچی ساڈے ویڑے کون روندا بیٹھا ہے، بچی گئی ہے دروازے تے کیا دے دیے ایک چٹی داڑھی والا بابا ہے، چیخا مار مار کے دروازے دے سامنے جڑی زمین ہے او دے اوتے داڑھی نال جھاڑو دے رہا ہے، جھاڑو پیا دینا ہے، بچی دوڑی آئی آدھی اما پتا نہیں کون ہے ساڈے دروازے تے، ماں اٹھی ہے جلے دروازے تے آئیے ساجد بھائی میں چینج پڑھا، جلے دروازے تے آئیے کیا وے دیو چٹی داڑی والا کوئی عام نہیں نظام الدین اولیاء، نارے نہ مارو سنو مینوں زندگی دا کوئی پتہ نہیں بیٹا، اڑسی نہ مدینہ بناؤ سردیاں میں چائے بیٹھے ہو، مائی دے بابا منت لئی آئی میں فقیرنی دے ویڑے آ گیا ہے، او تو تا لکھاں مریدن تیرے تو کسی دے گھر نہیں جاندا تے میرے گھر دے سامنے داڑی نال جھاڑو بیٹھا دینا ہے، وجہ کیا بنیے او دی چیخ نکلی ہے، فرمایا بی بی میں تہجد پڑھن جا رہا ہمیں چلے ویلے تیرے ویڑے دے کول گیا، تیرے ویڑے وچ مینو آقا دی خوشبو نصیب، ٹھیک ہے جناب تہاڈا حکم ہے، میں سمجھ گیا خوشبو نصیب ہوئی ہے، میں آ گیا وہ آ دن کیویں کہ تم ملاد پڑھتی رہ گئی ہے، آقا اتنے بہ کے سندا رہ گیا ہے،
اتنے سنتا رہ گیا ہے میں اس واسطے جھاڑو دے رہا انہیں کیا محبوب اولیاء نظام الدین تانو تا خوشبو آئیے تے مینو کیوں خوشبو نہیں آئی میں جو ساری رات پڑھتی رہی ہاں پر میں دن بی بی اکھ بند کر پیر بھائیو جڑے ویلے مائی نے اکھ بند کیتی حضور خواجہ نظام الدین اولیاء مدینے تو منہ کر کے دن یا رسول اللہ ادھے ویلے آ کے دیدار کیوں نہیں میں کرایا مہربانی کرو میں عرض کردا تینوں واسطہ ہے تیرے نواسیاں دا دیدار کرا عبد شکور قادری تیرے جوانا دی محنت ہے محفل ایویں نہیں ہو جاندیاں لوگ گلا کر دین یقین منو آواز یہ اکھ بند کر میں دیدار کرا رہا جل ویلے دیدار ہویا ہے اس ویلے جڑی انہیں گل کیتی ہے عارفاں دا سلطان بول پیا ہے وہ آتا بی بی آکھ رہی ہے تسبیح پھری تے دل نہ پھریا کہ لینا تسبیح پڑھ کے ہو علم پڑھیا ادب نہ سکھیا کہ لینا علم چلا کٹیا تے کچھ نہ بٹیا کہ لینا چلیا بڑھ کے او چاگ بنا چنگی جاگ ہوے اگر پیر امیر اہل سنت الیاس قادری ہوے تاری بھی آ جاندی ہے اباما بھی سر تے آ جاندا ہے اگر پیر قبلہ کامل ہوے پیر سیال کم بن جاندا ہے اس واسطے عارفانا سلطان فرمیندا ہے جاگ بنا تو جو چمد نہیں پاہو بھاوے لال ہوئے ساجد تقریر کر رہا کئی بندے بور ہو رہے ہیں بور نہ ہو جڑا خبراں دے وے اُتے نال نہیں لڑیندا او ٹھیک آ کریا میرا میلاد نہ مناؤ حضور دی صورت وی سبحان اللہ حضور دی سیرت وی سبحان اللہ دیکھو گل سنو مثال دے طور تے میں ملتان آیا میرا جنریٹر گھر باہر رہ گیا تے میں مینوں کوئی آکھیا ملتان بادل آ گیا ہے تے میں کسی بس والے نوں آکھا چل بھائی ملتان میں دبیا میرے گھر دے نال پرچی دتی جاوی تے پرچی وچ لکھیا ہویا ہوے بارش کا موسم ہے جنریٹر گھر میں رکھ دو بارش نہ آئے جڑے پرچی آوے تے میرا پتر آکھے وہ ابو دی پرچی ہے تو اتھے رکھ دے وے بیوی نے کہا چاچا مخدوم دی پرچی ہے وہ بھی چوم چوم کے اتھے رکھ دے وے بیٹیاں میرا ویکھن وہ بھی واہ بھی واہ بارش پھر آ جاوے پھر جنریٹر گیا تے تیسرے دن میں جاما میں آکا ہو بجلی نہیں ہے جنریٹر چلاؤ وہ تا جل گیا تو میں آکا رہا ہو میرا رکا تھوڑا سا چویا آئی ہسونا پسو میری گل تے پسو گے تا جنت ملے گی نبی تہاڈا محتاج نہیں جنوں رب آکھے تینوں میں نبیاں دا سردار بنایا جڑے کم آخ گیا ہے او کرو تنو واسطہ ہے نبی دا او دی صورت وی سبحان اللہ او دی سیرت وی سبحان اللہ اے میں مولوی تا اس نبی نو وی جاندا جڑا اپنے گھر بیٹھا ہویا اپنی جُتی نو گٹھ لے
میں تا اس نبی نو وی جاندا اما ایسا دی آقا مینو دیو میں اپنی جت میں تہاڈی جتی نو آپ ٹاکا لینی آ وڈے وڈے آنسو نکلے میرے نبی دے فرمایا ایسا نہ ہو سکدا اے میری امت وچ کوئی موچی وی ہووے تے چالی چوک چ بہ کے کوئی اودے اُتے اٹیک کر دے وے آکھے تو موچی آئی اس موچی نو آکھ دیونا چاہیدا اے نرا میں نہیں آ میرے نبی وی اپنی جتی گٹی واسطہ ہے نبی دا اس نبی دے امتی ہو اور جے دے گھر بھون وی سالن پکیا غصہ ہو جانا فرمیندے ہن ایسا خوشبودار سالن نہ بکھایا کر کسی غریب کے ناک تک اگر اس خوشبودار سالن کی خوشبو چلی گئی میں محمد کیا جواب دوں گا اس نبی دے امتی ہو اور جڑا خندق دے میدان آپ کئی چلا چلا کے پتھر ہٹا رہے آئے آج دا کوئی مزدور اے نا کہ میرا مائی بچے پال رہا اور تو دا بچے پال دا ہے کدھائی پیٹ تے پتھر نہیں بنے زہرا دا بابا ایک نہیں دو بن کے آتا ہے اللہ جیوے تو راضی میں کوئی جھاڑو دیون والا دل چھوٹا نہ کرے اور یقین منو میرا نبی کعبے دے وچ آپ جھاڑو دے رہے پوری محفل میرے خراب ہو آپ جھاڑو پیا دے لائے حضرت علی آدن آقا مینو دیو میں دینا فرمایا مینو دیون دے کل کوئی جھاڑو دیون والے نو تانا نہ دے وے لے تو تا ساڈی دکان تے جھاڑو دے لائے اونوں پتا ہوے کہ آمنا دے لال وی جھاڑو دتا ریکارڈنگ کر لو میرے بچوں اینا بچیاں نو دیوائے جڑے موبائل وچ تقریرا سنن اوے اس نبی دے امتیو اوے قبلہ او جڑا گھر گیا آپ دی لونی بی بی بریرا ایک چھپڑی دے تلے ستی ہوئی ہے مدینے دی دھوپ لگ رہی ہے ادھی دھوپ ہے اوے ادھی بی بی دے جسم تے چاہ ہے اور میرے نبی نے پنکھا اٹھایا پنکھا اٹھایا میں کملا نہیں ہوں میں جھلا نہیں ہوں پنکھا اٹھایا اپنے جسم تے پسینہ آئے اما حفظہ فرما دیے یا رسول اللہ تسا جا تسا انو پنکھا نہ جلو فرمایا نا نا میرے اللہ میں نے فرمایا ہے حل جزا الاحسان الا الاحسان جڑا نیکی کرے تو بھی نیکی دا بدلہ نیکی وچ دیتا کر حفظہ پریرا جو روزانہ میں نے پنکھا جل دیے اج میں بھی پنکھا جلے لا اس نبی دے امتیو اور جدی ماں نہ آئی اور دی ماں نہ آئی لیکن اما حلیمہ دا نا آوے ہا اکھاں وچوں آنسو نکل پوندیاں اس نبی دے امتیو اور جدی سکی بھیڑ کوئی نہ آئی بی بی شیما نظر آئی ہے تے چادراں وچھائیاں ہیں اس نبی دے امتیو جڑا طائف دے میدان چ بکریاں چڑھا رہیا ہے کہ کوئی آجڑی اے نہ کہ میں ہی چڑھا رہیا میرا نبی نہیں چڑھا گیا اس نبی دے امتیو نیرے نعرے نہ لاؤ تہانوں واسطہ ہے نبی دا اس آقا دے امتیو جدا پنج ٹائم نماز مسجد چ ہوندی ائی اڑی یار مس کال دے وے تا بھج جاندے ہو مؤذن کال دے وے مسجد چ نیوے بندے او واسطہ ہی ہے قران دا سری لنکا دے میچ وچ 8 گھنٹے بہ جاندے ہو کدی 10 منٹ قران نو نیوے دتے امام والے نو پگا دیو او داڑی والے نو داڑا دیو اور نمازی نو نمازا دیو شرابی دی قدر کر دیو اور نمازی گلی میں جا رہے ہو
ਤੇ ਹੋਰ ਟੰਕਰ ਦਿਓ, ਕਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਓਗੇ ਦਾਰਾ ਤੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ? ਔਰ ਪੜ ਪੜ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਹੋਇਓ, ਕਦੀ ਮਨ ਨਾ ਪੜੇ ਨੂੰ ਪੜੀਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਚਾ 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 ਨਾ ਮਦਰ ਮਸੀਤਾ, ਕਦੀ ਮਨ ਨਾ ਪੜੇ ਵਿੱਚ ਵੜੀਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਵੇਂ ਲੜਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ, ਕਦੀ ਨਫਸ ਪੜੇ ਨਾਲ ਲੜੀਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਉੱਡਦੀਆਂ ਫੜ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫੜਿਆ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ, ਰਾਜੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੇਰਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਅਗਰ ਸਟੇਜ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੱਲਾ ਮੈਂ ਹੋਵਾਂ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਵਾਂ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਚਲਦਾ ਕੈਸੇ ਥਾ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਪਾਣੀ ਕੈਸੇ ਪੀਤਾ ਥਾ। ਨਬੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਪਾਓ ਕਿ ਬਾਨ ਜਾਤੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਆ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਵਾਹ ਵਾਹ। ਉਸਨੇ ਇਤਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਤੁਮਨੇ ਕਿਆ ਦਿਆ ਹੈ? ਤੁਹਾਡਾ ਨਬੀ ਆ ਤਾਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੂਰਤ ਮੁਲਕ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੋਵੋ, ਤੁਸਾਂ ਗੰਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਸੋਂਦੇ ਹੋ, ਇਹਦੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਗਲਤ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਨਬੀ ਆ ਤਾਂ ਮਸਜਿਦ ਨਾਲ ਦਿਲ ਲਾਓ, ਤੁਸਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਦਿਲ ਲਾ ਲਿਆ। ਨਬੀ ਆ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਠੰਡਕ ਹੈ, ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਠੰਡਕ ਹੈ। ਇਵੇਂ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਜਾਓਗੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬੁਲਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਦਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲਾਦ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਹੈ, 40,000 ਮਿਲਾਦ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰਫ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਹੁੰਦਾ। ਬਸ ਠੰਡੀਆਂ ਲਾਈਆਂ, ਕੁੰਮ ਕਮੇ ਲਾਇਆ, ਜੋ ਨਾਤਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਤੇ ਗਏ, ਕਿਉਂ ਨਮਾਜ਼ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਉ ਪੜੇਗਾ? ਜਦੋਂ ਨਾਤ ਖਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਨਮਾਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਕਿਆ ਪੜੋਗੇ? ਨਾਤ ਖਾਣੀ ਨੇ ਸੱਜ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ ਚੋਂ ਦੁਲਹਨ ਕੱਢ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਮੁਖਾਲਮਤ ਕਰਦੇ। ਮੈਂ ਮੁਖਾਲਮਤ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਾਤ ਖਾਨ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਪਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਆ ਕਰੂੰਗਾ ਤੇ ਮੁਖਾਲਮਤ ਕਰੂੰਗੀ? ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ, ਮਿੰਬਰ ਪਰ ਵੋ ਖੜਾ ਹੋ ਜਿਸ ਕੇ ਚਿਹਰੇ ਸੇ ਸੁਨਤ ਆਇਆ ਹੋ, ਤੈਨੂੰ ਦਾੜੀ ਵਾਲਾ ਮੁੜੀ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਜ਼ਾਵੀਏ ਤਬਦੀਲ ਕਰੋ। ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਆਲਮ ਬਣ ਰਿਹਾ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੰਨੋ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਓਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਸਲਾ ਮਿੱਟ ਜਾ ਸਨ। ਆਓ ਜਿਵੇਂ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਤ ਨਬੀ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਸੀਰਤ ਵੀ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਨਾ। ਬੋਲੋ, ਇਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਦਾ ਮਾਮਿਆਂ ਇਹ ਹੈ ਮਾਇਆ ਦਾ, ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਦਾ ਮਾਮਾ ਪਾ ਲਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਨਾ ਸਿਗਰਟ ਆਏਗੀ, ਨਾ ਸ਼ਰਾਬ ਆਏਗਾ, ਨਾ ਨਸ਼ਾ ਆਏਗਾ, ਨਾ ਸਨੋਕਰ ਆਏਗੀ, ਨਾ ਬਲਡੇਆ ਆਏਗੀ, ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ। ਇੱਕੋ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗੇਗੀ, ਉਹ ਹੈ ਨਬੀ ਨਬੀ। ਮੈਂ ਕੋ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਆਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਚ ਬੜਾ ਬੜਾ ਮਿਲਾਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਮਿਲਾਦ ਚ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕੰਮ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੈ? ਜੀ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹ ਦੱਸਾਂ ਹੁਣ, ਹਰ ਗਏ ਤਾਂ ਠਹਿਰੋ, ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਵੇਖ ਲਵਾਂ। ਵੱਜ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਵੱਜ ਰਹੀ, ਚਲੋ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੱਜ ਰਹੀ। ਜਿਹੜੇ ਜਿਤਨੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੇ ਗਿਰਾਮੀ ਬੈਠੇ, ਇਹ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਜੀ। ਮੈਂ ਜੀ ਹੁਣ ਤਾਰੇ ਤਲਾ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਜੱਟ ਜੀ ਬੰਦਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਪੱਲੇ ਹੋਰ ਹੈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਹੋਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਆਪਣਾ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਪਹਿਲੀ, ਉਹ ਵੀ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਚ ਹੋਈ ਹੈ, ਨਬੀ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਵੀ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਚ ਹੋਈ, ਨਬੀ ਦਾ ਵਫਾਤ ਵੀ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਚ ਹੋਇਆ। ਔਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਨਬੀ ਨੇ ਹਿਜਰਤ ਵੀ ਰਬੀ ਉਲ ਅਵਲ ਚ ਕੀਤਾ। ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹਨ ਅਨਸਾਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ,
ہٹ پھر میں کر دے ماں ابو ایوب انصاری کا ذکر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رفعنا ہو مکانا علیا علیا یہ ہے مقام حضرت ادریس علیہ السلام کا اور اس سارے رسولوں کو مندے آمنت باللہ و ملائکته و کتبه و رسله و یوم الاخر اس سارے رسولوں کو مندے ہیں سارے ایمان کا حصہ ہیں مگر سب سے اعلی ہو اعلی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھ چا کے بول دیو نا ایمان نال میرا دل کر دے میں آ کے تہاڈا منہ چھپ لواں سبحان اللہ سب سے اعلی ہو اعلی ہمارا نبی سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی آؤ جناب پھر ہجرت کا ایک ورقہ جناب نو سنا من تے دل ہے اگر تھوڑا سنن تے دل اج کل الیکشن کا ٹائم ہے الیکشن کا کافی سارے بندے اٹھے ہوئے ہیں تھوڑی گلی بھی تھوڑے محلے میں خدا کا نام منا الیکشن الیکشن تک رکھا ہے لڑنا نہیں گھر گھر میں لڑائی ہو جاتی ہے جی میں بالٹی نو ونگ دے بنا وہ جی میں کنگے نو دے بنا وہ جی میں کنگے نو نہیں دے بنا میں تاں اور ٹوکرے نو دے بنا جن مرضی آوے دے وہ مگر لڑو نا الیکشن بندہ ہر جاوے مگر ضمیر تو نہ ہرے الیکشن الیکشن ہوتا ہے ان وجہ جہاں تمہیں چنگا لگے جہاں تمہیں چنگا لگے انہوں ووٹ دیو میں کیا دا پیا جی الیکشن دی ہے نا گیم ہے گیم ہی اپنے بھائی ساجد قادری صاحب راضی بیٹھے ہو نا جی اچھا تے او ایویں ہی نا جی ہن اج کل بندے کہ سنا او بھائی اس دفعہ میرے کے دی پوزیشن مضبوط ہے جویں ایتھے گیم ہے گیم ہی ہے نا ایویں یسرب وچ یسرب سمجھ دیو تھوڑی آواز یسرب سمجھ دیو او میرا نبی جدن تک نہ آیا ہو یسرب آ یہ تہاڈا فیصل آباد پر لائل پور ہا ایویں یسرب آ یسرب دے سارے سردار ہیں وہ بھی حضور دے نوکر وہ سارے کٹھے ہوئے بیٹھے تاکہ سناؤ میں یہاں تو انہوں پھر ایک خبر سنائیے انہوں نے کہا جی سناؤ جی انہوں نے کہا جی کال نا وہ مسلمان دا نبیان دا آقا رسولان دا آقا آ رہے ہیں انہوں نے کہا آ رہے ہیں پھر تو کیوں خوش ہیں ایک قدم میرا مکان بٹا میں اپنے ویڑے لیا سا تو جا دے میرا بٹا وہ میں لیا سا خدا را نارا نہیں مارنا میرا دل ہے میرا سینہ مدینہ بنے ایک آدھا ہے میرا میرے گھر بھی آدھا ہے میرے گھر جڑا والا جی سرزمین بڑی زرخیز سرزمین ہے بھی آدھا ہے میرے گھر ایک آدھا ہے میرے گھر بیر چوپ گھر تیرے گھر یار کی میں آسی میرے گھر زمین میرا گھا پٹا درے میں سنیا کلا نہیں آ رہے ہیں اوڈی ڈاچی بھی آنی پہیا نالے پھر ہوتا یار بھی آ رہے ہیں اسا اوڈی بھی خدمت کر سو ہوتا یار دی بھی خدمت کر ستر دے ستر سردار دعویٰ پہ کر دیں ایک کونے میں بیٹھا ہویا ہے یہ تو پھر آخر جب میں نتیجہ کٹ سا کہ انصاری ہوں دے کی میں وہ کونے میں بیٹھا انہیں میں بے کیا ہوں کہ اچھا میرا اللہ میرا مطلب ہے پھر نبی امیرہ دے بیڑے آنے اصلا غریب رائے گئے اکھاں میں چوہاں سو میرا بیٹا بہت توجہ نال سنو گے ورفعنا لاکا سے کراکا اے میں اکھا بھی چوہاں سن تر پیا گھر کے دروازے تے پہنچا تے ماں ہی بوڑھی آتے نالے بیوہ انہیں دروازہ کرکایا ماں دی کون یاد اما اساں غریب آندے ویلے کون آندا ہے مائی ماں دروازہ کھولیا ہے بیٹے دے اکھاں تو آنسو ہیں تے گر رہے ہیں میں خود بیوہ ماں دا پتراں میں جاندا ہاں بیوہ ماں دا کل سرمایہ ہوندا اے بیٹا تے ماں دی اوے ابو ایوب جی روندا کیوں اے کوئی لڑائی ہوئی اے اماں نا تے پھر روندا کیوں اے ارے اماں کل نبی تشریف لے آ رہے ہیں
تشریف لے آ رہے آئے اما نبی آندا پے او اجے بچڑا رونا آندا پے آئے تا ٹھیک ہے ادے اما سارے سردارن کوئی آدے میرے گھر کوئی آدے میرے گھر کوئی آدے میرے مکان کوئی آدے میرا ڈیڑا وڈا ہے اما میں چاہنا نبی میرے ویڑے آوے ماں غریب اٹھ کے کھڑی ہو گئی آدے بچہ خیال کر پورے انصار قبیلے وچ زیادہ غریب سن اور میرا بچہ ساڑھے دو نکے نکے کمرے ہیں اتے آئے دیکھے ہے اور پرانے بستر ہیں میرا بچہ خیال کر میں تا سنیا ہے اللہ بھی انہوں عرشاتے بلاوے تا پہلے جنت صاف کرواتا ہے پھر 70,000 ملائکہ بھیجیندا ہے پھر جبرائیل ورگا براق نپ کے آندا ہے او تیرے ویڑے کیویں آسی آدے اما اگر میرا آقا نہ آیا پھر میں بچنا ہی نہیں اما اس دل وچ آقا دا پیار ہے اینوں جنون آکھو تواڈی مرضی اینوں عشق آکھو تواڈی مرضی اس کائنا نہ سردی ویکھی آئے نہ گرمی ویکھی آئے آ گئے ہو اے عشق ہے جنون اس تو ایک پوڑی اگے ہوندا ہے ارے اما مہربانی چکر اگر نبی نہ آئے میں بچنا کوئی نہیں اب تو شکور میں کیویں پڑا ماں وی تا پھر ماں ماں بھی تا پھر ماں ہی ماں دی چل ایویں کر مینوں مصلی چا دے اس جملے دی مینوں کتھے عزت نہیں لبھی پھر بھی تسا بول پیو تہاڈی مہربانی اما مینوں چا دے بیٹا مینوں مصلی چا دے اما تینوں مصلی جو چا دیواں کیا کرسیں آدھی اے میرا بچہ میں رب تو بھیک منگدی اے جنا جا دعاواں ماواں جا دعاواں نال آویں انہاں دے اگے تا زنجیراں ٹٹ جاندیاں ہن بیوہ ماں ہے میرے بچوں ایویں مصلے تے بہ گئی آدھی تو سو جا ادے اما اویں نیندرا ویا مگر عشق رسول وچ نیندر نیندر نہیں آندی او چالی کا پیالے او مائی میں ہاتھ چایا سنی تاریخ دے جوان او رو کے آدھی میرا اللہ منہ چھوٹا ہے گل وڈی ہے ناراض نہ ہوئی کتھے میرے دو کمرے کتھا تیرا محبوب لیکن میرا اللہ تین کھوٹ آ کے تیرا محبوب میرے گھر پانی دے پی لوے میرے بچے دی تمنا بن آسی اور دعا کر دے کر دے کر دے رات گزری ہے لے تہجد دا ویلا ہویا ہے ماں دعا تو سر چایا اے جملہ مینوں عجیب لگدا ہے سر چایا جنید پتر دے کندھے تے ہاتھ رکھ کے آدھی جا ایوب ابو ایوب اما کتھے جاواں فرمایا جا میرے نبی نوں لے آ اماں اج تک تیرے منہ وچوں جھوٹ نہیں نکلیا اماں پورا مدینہ پورا یسرب تیری سچائی دی گواہی دیندا اے اتنا وڈی گل پئی کر دیے نبی آ جاسی بی بی آدھی اے میں ٹوٹے ہوئے دل نال جو دعا کیتی اے میرا ہنجوں وی ویکھ عمر وی ڈھل گئی تے رات وی ڈھل گئی تے ڈول گئے ہنجوں سارے جنے ذکر چ ساری زندگی گزری او کیوں نہ منہ نکلاوے اور بھیجا روز پیغام اے باد صبا میں نکمے کو گل لاوے آ جعفر ہن مر کے ویکھوں مت یار قبر وچ آوے سلامت رہو سلامت رہو ماں تو آ چکیتی آگے بیٹا جا پتر ٹر پہ آئے اچھا منظر کیسا ہے
منظر ویکھو ابو ایوب انصاری پاک ٹر گئے آئے ہائے او میں صدقے ہو جاواں ابو ایوب انصاری پاک ٹر پئے ٹردے جڑے ویلے پہنچے اتھے تھوڑی توجہ گھٹ ہے میں بیٹھا اتھے ہونا کو کتھے میں وہ جگہ ویکھایا 1998 وچ امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری صاحب نال گیا ہمیں اللہ انہاں دی خضری حیاتی کرے میں ویکھایا او جا جتے او 70 سردار کھڑے ہن کوئی ڈاچی گھن کے کوئی گھوڑا لے کے تھوڑی آواز دیو ڈاچی گھن کے گھوڑا گھن کے کوئی کیویں کھڑن تے ایک گیا ہے بغیر ڈاچی دو جڑے گونگے ہی نہ بولو ہے بتا کے مینو پتا لگے میں گونگے بھی بیٹھا گھوڑے تو بغیر انہاں جڑے ویلے ہن اتنے کوئی پراڈو تے سارے کھڑے ہون تاں 40 موڑ تے نہ بناؤ گے میاں صاحب واسطے پھر ساڈے ورگا بندہ کیویں آیا ہوئے وہ ایویں آخن گے نا انہاں کہ ابو ایوب کیویں آیا تے غریب دی عادت ہے نا پھر بولدا نہیں یا پھر بولے نا پھر چھوڑتا نہیں مگر تسا کیویں آئے ہو انہاں کہ جی وہ اسا تا آقا نو لوان آیا آپ نے فرمایا پھر ہم بھی سنا ہے کہ آپ ہر عاشق کے گھر میں تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول کیا بات ہے تھوڑی عقیدہ بھی ہوے ضروری تو نہیں میں ہوں کافر بنا کے جاوا بندے یہی کافی ہیں سب لیکن یہ تو پکے پیڑے بن جا میں نا یہ تو بن جا میں نا یقین فرماؤ آپ نے فرمایا پھر ہم بھی کہ تم بھی کھل کے بات کرنا پر میں ہم بھی نبی کو لینے آیا انہیں بچے کو بولیا ہوا کہ گل سن وہ کول تو ڈاچی ہے وہ کول گھوڑا ہے وہ کول ڈیرا ہے یہ کول مکان ہے یہ کول برادری ہے تیرے کول کیا ہے میری ایک تقریر ہے تے تسا بیٹھے ہو یار اگلے جملے تے میں ایتھے آ جاسا یا تسا پرواز کر سو کلا مولوی پرواز نہیں کرتا عاشق بھی نال پرواز کرتا قرآن کی قسم ہے آپ نے فرمایا کیا دیو انہاں وچوں ایک آدھا ہے ساڈا ڈیرا وڈا کوئی آدھا ہے میرا گھر وڈا تیرے کول کیا ہے آپ کی چیخ نکلی فرمایا تواڈے کول دولت ہے میرے کول بوڑھی ماں دی دعا ہے ہاتھ چک کے سبحان اللہ کی تھی انہوں نے آخیا چل پھر پہ جا وہ پتھر مہینہ کھانال 1998 مگر ہوں میں نہیں ویکیا سچی گل ہے وہ ہے ہی نہیں پتھر آپ پہ گئے نا پھر ایویں پڑھائی کری دی نا پھر سنی دا بھی ایویں جی بچے رو رہے ہیں ایویں سنی دا پھر ایویں بہ گئے وہ ہوں گلا کر رہے ہیں وہ بھی نبی دے نوکر اگر دوڑتے سبھی ہیں فین کوئی ہوتا ہے قرآن کی قسم سارے کھلوتے تے بیٹھا ہے تے نگاہ ہے ادھوں جتوں میرے آقا آمنے تے رو رو کے آدھا بیٹھا اسی آس تے میرا گزارا یا رسول خدا کا وہ نہیں ہوتا خدا
جسے بننا نہیں آتا تمہارا یا رسول اللہ اسی ہی آستے میرا گزارا یا رسول اللہ بڑا اگلا شیر بڑا اہم ہے تے مینوں چنگا لگدا ہے ابو ایوب انصاری فرما رہے جدوں کوئی کافلا مدینے دی جانے بے تر جائے جدوں کوئی کافلا مدینے دی جانے بے تر جائے میری اکھیں یا تو چلتا ہے فہارا یا رسول اللہ میری اکھیں یا تو چلتا ہے فہارا یا رسول اللہ اسی آستے میرا گزارا یا رسول اللہ انتہائی توجہ راضی ہو کے نہیں راضی راوے میرا قصور نہیں انتظامیہ دا نہیں تسی آئی دیا دا گئے ہوتے آپ نہیں آئے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں میرے مہمانہ نے گرامی دا بھی شکریہ ورنہ مہمانہ نے خصوصی پانچ دس میں دس منٹ واسطے آنے پھر چلے جانے مگر اے ہیں میرے تو نہیں چلے میری مولوی کو جاگ دے سی انہوں نے آگ کا بٹھایا ہے توجہ کرو گے اے رانا صاحب سارے اب سبحان اللہ صحیح توجہ کرو نا میں گل کرا آپ کا چہرہ مبارک کتنے آج شاباش کتنے جی اتنے ہوں تو سب پیچھے رہ گئے ہو خیال ہے میچ میں ایک بال ہی تھی نہ ویک سکو نا آج پھر ایکشن ریپلے آئے نبی دی محفل ہے بندہ پیچھے رہ جائے فن پھر سارا ارمان لگتا ہے کتنے جی اور سارے بلو اچانک خوشبو آئی سلام ہے سلام ہے سلام ہے چالی کا پہ تاری عظمت نو سلام ہے خوشبو آئی پھر خوشبو آئی پھر سامنے ڈاچی نظر آئی پھر آپ نے آنکھوں کو ایسے کیا ابھی اوپر ہم نہیں دیکھتے اپنے آقا کو پہلے اس کو تو دیکھیں جس نے اس کے ڈاچی کی نکیل تھامی ہوئی ہے صدیق اکبر کو دیکھا نا اکلا دے واپس مڑ چل جی نکیل پکڑا والا اتنا سونا ہے تے ڈاچی والا کتنا سونا ہو سکتا عاشقوں کا میلہ ہے اور میں کہتا کہ کیویں حضور دا ذکر سن رہے ہیں سبحان اللہ جڑے والے ایویں ویکھا نا صدیق اکبر نو پھر ہولے ہولے تے چل ہن ویکھ ہی لے آقا نو بس ایویں تھوڑے تھوڑا ایویں آ چلیا اتنے جڑی گل ہے نا کمال ہے اکلا دے واپس چل یہ جے سونے کہاں تیرا مکان کہاں یہ جا تین ٹھیک تار ہے تیرے کول کیا ہے اکلا دے نا یہ تیرے ویڑے نہیں آمن لگے تو جڑا اس کھا نا اس کھا وہ آگے کملا نہ بن اور کچھ نہیں ماں دی دعا تو تیرے نال ہے ڈاچی جی تھوڑی سنن دی کیا بات ہے تو پتہ ہی نہیں میرے ساتھ کھانا ہو جائے مزہ تو ہے نا کہیں میں چھٹو بندہ پڑھے بندے سنن پھر مزہ آئے ڈاچی میں خرامہ خرامہ نیڑے آئی وہ ستر سردار نیڑے لگ گئے کدے نہیں میرے ویڑے ایک کدے نہیں میرے مکان آکا میرے گھر ایک کدے نہیں میرے مکان ایک کدے نہیں میں تو ڈاچی دی بھی خدمت کرتا میرے نبی آسمان پہ ول ویکھ کے فرمایا میرا اللہ آواز ہے جی یو رفان اللہ کا ذکر رکھدا میرا اللہ ہے یہ ستر ہیں میں کلا ہاں میں ایک جگہ گھر جاواں سارے ناراض ہو جائیں ہوں کیا کراں
آواز محبوب نہ گھبرا اپنے غلام اپنے یار کو کہو ڈاچے کی نکیل ڈاچے کی گردن پہ رکھ عشق دا ہن مجمع بن گیا ہے سبحان اللہ توقع تو ودھ کے اور یقیناً اس تک دے جوان مبارک باد دے مستحق ہیں کہ اس طرح سونی محفل سبحان اللہ تہاڈے چہرے دسا رہن کہ محفل مدینے جا رہی ہے سبحان اللہ میں صدقے ہو جاواں جڑ ویلے تو آ رہی میرا محبوب جگ دا طبیبا نصیبا دا نصیبا میرا محبوبا این چکر ڈاچی دی مہار ڈاچی دی گردن تے رکھ دے ڈاچی نو توڑ دے انہاں نو آکھ ناراض نہ ہوو اے کو گدام ہے جانور ہے جے دروازے تے بہ گیا میں او دا مہمان بن جاسا میرے نبی فرمایا میرے غلامو ہن اللہ دا فاصل فیصلہ آ گیا ہے انہاں کی جی کیڑا فرمایا بڑا ڈاچی دی مہار میرا یار صدیق اکبر ڈاچی دی گردن تے رکھدا ہے اے جے دے مکان دے سامنے بہ گئی میں او دے بالکل ٹھیک ہے بس تیرے کیا کہنے تو بھی سچا تیرا فیصلہ بھی سچا کل اگے ہے جی میں ہوں اڈ کے پڑھا اگر اللہ مینو پڑھ دے لیکن میں پیپر مولوی ہاں میرا ضمیر اڑ رہا ہے اتو ضمیر دے وزیر ڈاچی دی مہار ڈاچی دی گردن تے رکھی ہے اتو آواز رہی ہے جبرائیل شیخ و پورا والے ہٹتے ہیں حافظ آباد والے آتے ہیں حافظ آباد والے ختم ہوتے ہیں اور سرگودا والا رکتے ہیں چکوال والا رکتے ہیں اسلام آباد والے اب آ رہی جب یہ زمین کا وزیر ہاتھ کی مہار ڈاچی پر رکھ رہا ہے جبریل تو ہے آسمان کا وزیر نورانی شکل بڑا ڈاچی کی مہار ہاتھ میں لے اور جڑا پتھر سے بیٹھا ہو آئی اور دروازے سے پوچھا تاکہ دنیا کو پتا لگ جائے اللہ حسیت نہیں دیکھتا اللہ تو عقیدت دیکھتا ہے راضی بیٹھے ان سونا کرو نبی تہاڈا نبی تہاڈا روحانی بابا ہے بابے کا ذکر ہمیشہ حلالی بچے خوش ہو کے کرتے ہیں خوش ہو کے سنتے ہیں خوش ہو کے کرتے ہیں خوش ہو کے سنتے ہیں اور جو میلاد سے چڑتے ہیں انہوں نے سر کے قرآن رکھو انہوں کو تہاڈا نبی بابا ہے روحانی بابا ہے آخر ہے تو تا کہ چلو پھر ذکر کرا تو نہیں دے سکتے کم از کم سن تو لو بابا جو ہے سبحان اللہ پچھلے دی جگہ روکی کھڑے ہو اللہ تھوڑے تو پوچھ سی مگر کوئی گل نہیں میں نہیں پوچھتا ہر بندہ مسکرا رہا ہے ہر بندے دے چہرے تے اوتے مبارک دے آسان ہیں جناب ڈاچی ٹر پائی سارے سردار ڈاچی دے نال نال کچھ سو میرے بندی کام مجھ چکی بیٹھا ہے بھائی پکا پیڑا سنی جو ہویا ہے ادو سابے ہویا ادو ولی ہویا تیری تعریف نہ کری جی تو ٹیلی فون کیا تھا ساڑا نام ہی نہیں لیا لیکن ہے نہیں قابل احترام اور تغیر میں ٹھیک بیٹھا ویسے کافی محفل ایسی ہم یہاں کہ جی تو میں بڑا تھکا ہوا یہاں میں انہیں کہ گھبراوا نہ
اسا ہیں تو پھر ظاہر ہے یہ بھی تو نبی دے نوکر ہیں نا اے ڈاچیاں ٹر پئی میرا دل ہے اگر منہ تو چادر میرے بچے اتار لیں میں چہرے ویکھا مولانا میں ڈاچی ٹری ہے ڈاچی ٹرتی جا رہی ہے کوئی اپنے گھر دے دروازے کھولنے آئے یاد رکھ لو ڈاچیاں اگر ان پلو چا بھی کھاؤ بھائی دکھا ہے آ جا ڈاچیاں آ جی مگر کیویں آوے ادو نورانی فرشتے نے مہار جو نپے ہوئی ہے وڈے وڈے گیٹ کراس کرتی گئی کرتی گئی کرتی گئی یو ٹرن آنن مڑ جاندی ہے سجے کھبے آندی گئی آندی گئی آندی گئی کئی تھوڑے جے مغموم ہو گئے بس کملا ہن میں کیویں پڑھا اے دیکھو اے میرے دائیں ہاتھ نو سمجھو مثال دے طور تے ابو ایوب انصاری دا مکان تے ڈاچی این آ رہی ہے این آ رہی ہے تے مکان ہے ایتھے ڈاچی مڑ پئی کئی کئی بندے این کر رہے ہو چلو ٹھیک ہے میں تھوڑی اس داد نو بھی مبارک دینا اتھے ہے ڈاچی ایویں آ رہی ہے آ رہی ہے آ رہی ہے شوق چنگیری ہے حسرت اکھیاں قرآن آکھ سچ آکھ رب دی مشان اس شان تو شان سب بنیا یہ حسن دبر شمس کما یہ مکوان بو بکر عمر جب تھی سی ساڈا پل تو گلا سب کھوٹیاں تھی سن تد کھڑیاں سبحان اللہ با اجمل کا با آسن کا با اکمل کا کتے مہر علی بالکستان نے بھی میرا بیٹا اب سبحان اللہ کونسلر صاحب آ جاوے او خوش ہووے جدے گھر مولوی جعفر آوے او خوش ہووے او کتنا حسین ویڑا ہے میرے نبی جا رہے ڈاچی دے اتے اور قبلہ جل ویلے دروازہ آیا اتھائی ہن ساجد بھائی پتا چلے گا نا رانا صاحبان نو سلام جلے بڑے بہترین رنگڑ سن دے بیٹھن اے ایویں آئی ہے ڈاچی آندے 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 اشارہ میرا ٹھیک جا رہا کاب ہوا کب سبحان اللہ میرا نبی فرمائندہ ہے پائے گئی وہ جی ٹھیک ہے فرمایا نہیں کوئی اعتراض ہوئے تا دسو انہاں کے ہو سکتا ہے اے تھک نہ گئی ہوئے فرمایا دے گھبراؤ نا میں غیب کی خبر جانن والا تو سادیو ایک دفعہ اٹھا میں سات دفعہ اٹھا جی مہربانی بچڑے جیون تواڈے میرے نبی نے ڈاچی سات مرتبہ اٹھائی ہے ڈاچی چکر لا کے وقت اٹھائی بہ گئی ہے میرا میزبان کیڑا ہے یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے میرا میزبان کیڑا ہے عبد شکور صاحب اللہ ہی جوانی نو قائم رکھی بس جڑے ویلے میزبان دا نا گدا آیا تو بڑا سونا سن رہا ہے تیرے اتنے مسجد دی نظر کرم میں آیا ہے جڑے ویلے آیا ہے آدھے آقا میرے کول کلین نہیں ورنہ میں تھوڑے پیروں میں بھی چھاوا ہاں میرے کول چادرا نہیں میں چادرا بھی چھاوا ہاں میرے کول
فل نہیں میں تواڈے اوتے سٹا ہاں اپنے پیر میرے ہتھیلے تے رکھ لے فرمایا نا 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 میں ایسا نہیں آ تو چل میں آیا ابو ایوب انصاری پاک جل تعالی قبلہ کھولے آئے کیا دیکھتے ہیں وہی ماں ہے وہی سجدہ ہے وہی مصلی ہے سر چکا ہوا ہے مصلی آنسو سے تر رہے آدر اما بس کر مال دیا ہے بیٹے کے آنکھوں میں آنسو خوشی کے اے ماں کے آنکھوں میں آنسو ہجر کے آپرے آنسو صاف کر کے آدھی نارو میرا بچہ اگر آج نہیں آیا تو پھر تو آ جائے گا آج نہیں آیا تو پھر آ جائے گا چل نارو کدائی تاسی اگر امارو نا تو پھر کی بات کرتی ہے وہ دیکھ زہرا کا بابا ہمارے شاباش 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 او میرا پیارا مجمع میں تانوں کتھے کتھے یاد کراں گا جڑ ویلے ایویں میرا نبی آیا ہولے ہولے اجلے پترا آ گیا ہی ہن دسا ہمارا گھر کہاں آمنا کلال کہاں آمنا کلال کہاں آدھی چار پیوے دیاں تے اے دے قابل نہیں گھر دے قابل نہیں میں کتھے بلاوا میرا نبی آدھے ام ایوب نہ گھبرا میں آ گیا بی بی نے چار پیتے بلایا لکڑ دے پیالے وچ پانی لے کے آ گئی میرے پڑھے لکھے بچوں کان وچ آدھی سونا تین گھٹ پانی دے پی لے او میری منت پوری ہو سی میرے نبی بسم اللہ پڑھ کے لب نال پانی چلایا بی بی آدھے تین گھٹ پی لو میری تمنا پوری ہو جاسی اس تو آواز آئی عرب دا ججا نبیاں دی لجا غریباں دا کجا کعبے دا حجا مکے دا ججا نبیاں دی لجا اینوں آکھ میں تین گھٹ پانی پیون نہیں آیا اپنی زندگی دے تین سال تیرے بہڑے گزارا اے نبی تا تانوں شرافت دتی ہے نبی تانوں صداقت دتی ہے او چالی کاف میں آ لیو گربان چ جھاتی پاؤ تم نے نبی کو کیا دیا ہے سود کھانے آئے آدھے آئے عاشق رسول ہیں بیٹی دا حق نہ بیڑوے نے آئے عاشق رسول ہیں اور میاں جھوٹ مارتے آئے عاشق رسول ہیں تانوں واسطہ ہے نبی دا ایک جوگی بھی آ جاوے تواڈے تخت وچ دو گھنٹے بین بجاوے او بھی دو چار سپ تک کڈ جاسی تے میں دو گھنٹے قرآن پڑھا نبی دا شان پڑھا تے تواڈے وچوں کوئی نمازی نہ بنے اور تواڈے وچوں کوئی چنگا نہ بنے یا میرے وچ کمی ہے یا تساں پتھر بن گئے ہو اور انہاں چیزاں وچوں کوئی چیز تا ہے اور میرے نبی جھاڑو دتی ہے میرے نبی اپنی جتری آپ بنائی ہے میرے نبی مزدوری کیتی ہے اور میرے لجپال نبی اگر سنو میرے لجپال نبی ایک دن ویندے پن ایک جوان آ گیا اپنے پتر دی گلی وچ پتر دے سرتے پیار کردا جا رہا ہے فرمایا او میرا امتیا فلانی گلی وچ ویندا پیا ہے لیکن اپنے پتر نو پیار نہ کری سبحان اللہ
فلانی گلی ویندا پیا ہے آقا ویندا پیا فرمایا پیار نہ کریں آقا میرا بیٹا ہے میرا نبی رو کے آدھا ہے اس گلی وچ دو یتیم رہنے کدی اے نہ ہوے کہ تو پیار کریں انہاں یتیماں نے ویکھ لیا اگر انہیں دا دل کمب گیا تا زمین کمب ویسیا عرش کمب ویسیا اڑ کتوں لے آوی اے نبی دی سیرت کوئی عمل کرن واسطے پیا تیار نہیں اور قرآن دی قسم ہے کتنا وڈے حضور دے نوکاری وے اور تواڑے میرے چہرے تبدیل نہیں ہو رہے میں پڑھا یا بس کروں پہ یعقوب علیہ السلام دے زمانے بندے گھٹ تول دے ہن انہاں دے متھے تے لکھی جویندا اے گنہگار ہے لوط علیہ السلام دے زمانے لڑکے لڑکیاں نال شادی کرنا اللہ رچ بنا کے رکھ دیندا اور میاں شیش علیہ السلام دے زمانے بندے ماما دے نا فرمان بنے اللہ نے ہاتھی بنا چھوڑے اج تواڈے میرے چہرے تبدیل نہیں ہو رہے اج بچہ کیا ہے اے تواڈا کمال نہیں جدے میلاد وچ آئے بیٹھے ہو اس زہرا دے بابے دا کمال تھکی ہے فکر لسان پر مدحا باقی ہے کلام ہے آبلا پا پر مدحا باقی ہے فرق تمام ہوا پر مدحا باقی ہے تمام عمر لکھا پر مدحا باقی ہے بڑا دل ہے بے مولوی ایویں بیان کردا رہے پانچ منٹ مینو دے دیو مینو انہیں آخیا ذکر حسین کرنا ہے راضی بیٹھے ہو اور میں رانا بلاول حسین خان صاحب رانا شبیر حسین خان صاحب رانا خالد حسین خان صاحب رانا شاہ جہان امبالوی صاحب چودھری ذوالفقار اور بھٹو گجر صاحب انہوں نے نام ہیں ظاہر نہ تامن کیتا ہے تے جڑے بیٹھے میں تمام حضرات کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرنا اور میں امید کرتا کہ گھر بھی خدا را جلدی جلدی بناؤ انہیں تھوڑا مکان میں کھڑا ہوا تو تصا اپنی بےزتی تصور کر دے ہو تے گھر بھی جلدی جلدی بناؤ بلکہ قاضی صاحب تو پوچھو انتظامیہ تو پوچھو بھائی اتنے کہڑی شری ضرورت ہے سردیاں ہیں ظاہر ہے ہونی تھے نمازی نماز بھی پڑھتے ہو سن پڑھتے ہو سن کہ نہیں پڑھتے ہو سن کہ والے کا مطلب ہے ایران والی مسجد بنا ہونی یا سعودیہ تو ریال آنے وہ ساڑے نہ ریال ہے نہ درہم ہے ساڑے کول نہ سنیا دی حلال کمائی ہے مہربانی فرماؤ یہ مسجد بھی جلدی جلدی تعمیر اپنا بھرپور حصہ لو میں چندہ وغیرہ نہیں منگا منگتا میرے انتظامیہ لیا کہ صرف یہی آخ دینی تو بڑی گل ہے اتنا ہو گیا تو ہور بھی کم ہو جا سی بار صرف یہ شعر پڑھ کے میں اپنی نوکری مکمل کرنا چاہنا ہزاروں میں بہتر تن تھے تسلیم و رضا والے خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے جب شاہ سے کسی نے وطن پوچھا جب شاہ سے کسی نے وطن پوچھا تو شاہ نے رو کے فرما دیا مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں ہم کربلا والے میں تین دفعہ الحمدللہ مدینہ پاک حاضری دیتی ہے پہلی دفعہ امیر اہل سنت سینا دوسری مرتبہ میں ساڑھے کھاریاں دے دوست ہیں بشیر درگر صاحب اللہ انہوں نے سیرت بخشے انہوں نے تیسری مرتبہ ساجد بھائی میں فیملی دے نال ہونا حج تے گیا جتنا تسان مدینہ ویک آئے ہو میں ذکر حسین کردا اے نہیں آندا مینوں آندا ہے تھوڑا بہت اپنے جو گتا ہے وہ پسند کر لاں میں جتنے تسان مدینے گئے ہو نا مینوں تھوڑی امداد دی لوڑ پی گئی ہے مینوں دسو جد 9 یا 10 دن تسان مدینے راندے ہو تے بندے آ دن چل بھائی آخری نماز پڑھ وہ آخری نماز پڑھ کے پھر تھوڑا دل لگا ہے بھی جا کے حضور دے روزے نوں ہی آخری سلام کریے اس ویلے تھوڑی صورت حال کیا ہونی ہے باہیں دیوبندی بیٹھے ہو
بھاوے والے حدیث بیٹھے ہو جو بھی بیٹھے ہو جڑے گئے ہو اللہ دا گھر ہے مینو پتا ہے جڑا کچھ ہوندا ہے میں تین دفعہ گیا جڑے گئے ہو میری امداد کرے تو سن لکھاں روپے لا کے آئے ہو آخری دفعہ قرآن کی قسم ہے قدم چگ دے اور اس دفعہ میرے بچوں سارے ملتان بچوں نا جی ایک مائی ہائی وہ 7 سال کی بچی بھی حج کرن گئی ہوئی ہے وہ گھر والا بھی بیٹا نال ہے وہ اساں جڑے ویلے مکتب نمبر 13 لگے چل میں جاؤ آخری دفعہ نماز بھی پڑھو مسجد نبی تے بساں تیار ہیں اساں گی ہوسیں تے سارا قافلہ بابے جبرائیل تے پہنچا ساڈے ونجن تو پہلے نا وہ جڑی 7 سال کی بچی ہے وہ ماں نال تے اپنے بابے نال پہنچی ہوئی ہے عبد شکور مائی اکھا نال بٹھا ہے وہ مائی بھی بیٹھی ہوئے روندی ہوئی وہ گھر والا بھی روندا کھڑا ہوئے تے جڑی وہ 7 سال کی بچی ہوئی نا جی ہائی ملتان دی مینوں نہیں پتا وہ مسلک کیا آئی عقیدہ کیا آئی بس وہ سر جڑا ہے ماں دے کندھے تے ہوئے تے این کر کے نا جی وہ منہ کھلیا ہوئے اکھا وچوں آنسو